بسم اللہ الرحمن الرحیم. درود پڑھنے کا انعام. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خدا نے فرمایا کہ مجھے جبرائیل علیہ السلام نے خبر دی ہے کہ اللہ فرماتا ہے، جو تم پر درود بھیجے گا میں بھی اس پر درود بھیجوں گا، اور جو تم پر سلام بھیجے گا میں بھی اس پر سلام بھیجوں گا. یہ سن کر میں نے سجدہ شکر ادا کیا.